बाजवा जो थे साबिक आर्मी चीफ, उनका वो ये कहते थे कि जी हम बातचीत करेंगे, और 2000 फिर आपको पता है उन्होंने जर्नलिस्ट के सामने ये भी कहा एक कि जी हमारे में कैपेबिलिटी नहीं है, या हमारे पास वसाइल कम है। वो पता नहीं एक मशहूर फिक्रा था कि जी तेल टैंकों में, कि पता नहीं गाड़ियों में तेल नहीं है, वगैरह वगैरह। तो एक तरफ तो ये है। दूसरा जो इम्पोर्टेंट चीज हुई है, टैंकों में तेल नहीं है, मुझे याद आ गया। तो दूसरी जो इम्पोर्टेंट चीज ये हुई है कि पाकिस्तान ने काफी हद तक यूएस के साथ लॉबिंग भी की, और ये टैंकों में तेल वाली बात जो है, ये आरिफ अलवी जो सदर थे साबिक, उन्होंने ये कंफर्म की थी, अगर आपको याद हो। इस बार एक एंगल तो ये है कि मिलिट्री की जो लीडरशिप है उसका भी एक पर्सपेक्टिव फर्क है। मतलब एटलीस्ट ऑन दिस पर्टिकुलर इशू कि अगर इंडियन अग्रेशन या थ्रेट जो होती है तो उसका जवाब कैसे देना है, फॉर्मुलेट कैसे करना है, देयर इज अ डिफरेंस। तो एक तो मैं ये वाली बात, ये तो मिलिट्री स्ट्रेटजी के वाले से, लेकिन साथ में पाकिस्तान ने जो ये लॉबिंग की है डीसी में, वो ट्रंप के व्हाइट हाउस तक एक्सेस ढूंढा है, और चीन को भी एक्टिवेट किया हुआ है। आपने रूस की शुरू में बात कर रहे थे, वहां भी। तो कुछ स्टेप्स ऐसे हैं पिछले चंद सालों में, ओवर द टाइम, जो कि मैं समझता हूं कि पाकिस्तान ने सही डायरेक्शन में लिया, और परहैप्स मोर नीड्स टू बी डन। तो इसके बारे में क्या कहेंगे आप? अच्छा, पहले तो मैं आपसे शिकवा ये करूंगा कि ये जो आपने बात की है बाजवा साहब की, इसके ऊपर मैंने पूरा फ्राइडे टाइम में मजमून लिखा था। ठीक बिल्कुल, है, आप वो मजमून आप जो है वो स्क्रीन पे जो है वो दिखा सकते हैं। बिल्कुल। हाँ, देखिए बात ये है कि जंगें जो हैं वो अगर तवालत इख्तियार करें, तवील हो जाएं, तो उसके अंदर आपको सस्टेनमेंट की ज़रूरत होती है। उसकी वजह यह है कि आपका यू लूज मैन, यू लूज मटीरियल, और सस्टेनमेंट जो है उसके अंदर कौन खड़ा रह सकता है वो इस हवाले से होती है कि उस मलबे से कौन निकल के खड़ा हो सकता है, क्योंकि राइट। मलबा दोनों तरफ होगा। ठीक है, या इसको इस तरीके से ले लें कि दो बॉक्सेस हैं, दोनों एक दूसरे को ठीक ठाक फेंटी लगा रहे हैं। एट द एंड ऑफ द डे जो लड़खड़ाते हुए भी अपने कदमों पे खड़ा हो के नॉकआउट पंच लगा देगा ना, ही विल बी द विनर। तो इसलिए ये सस्टेनमेंट जो है ये एक अहम चीज है। प्रिपेयर्डनेस की जहां तक ताल्लुक है, वो चूंकि मैंने ये सारी बातें उस मजमून में की हैं मुझे और याद ये है, मुझे याद आ गया। काफी पुराना हो चुका है। बहरहाल यू कैन प्ले इट ऑन द स्क्रीन। ये हमने देखना है। लेकिन इसमें जो बुनियादी चीज है वो ये है कि हमारी जो भारत की और पाकिस्तान की लड़ाई जो है ना, वो रूसो यूक्रेन की तरह की जंग जो है वो नहीं होगी। दोनों तरफ जो है वो एट्रिशन जो है दोनों अतराफ जो है वो सहार नहीं सकती। जोग्राफिया बिल्कुल मुख्तलिफ है, दोनों एटमी ताकतें हैं, जंग का अंदाज जो है वो मुख्तलिफ होगा, एट्रिशन होगी उसके अंदर, लेकिन वो ज्यादा देर चल नहीं सकती। यानी ये दो ममालिक जो है ना, ये 3 साल की जंग नहीं लड़ सकते। ठीक है, ये 1 महीने की जंग भी नहीं लड़ सकते। उसकी सही। वजह ये है कि दोनों में से किसी का इंडस्ट्रियल बेस नहीं है बुनियादी तौर पे, एक्सेप्ट फॉर स्मॉल आर्म्स एंड सम बेसिक वो जो हम बनाते हैं और ये भी बनाते हैं। इसलिए दोनों जो हैं वो उनका इन्हिसार है, बाहर रिप्लेनिश करना, वो बाहर के ममालिक से जो है उनको इंपोर्ट करना पड़ेगा। कारगिल में इन्होंने बोफर्स का जो एमुनेशन इस्तेमाल किया वो इतना इस्तेमाल किया, एक एक पोस्ट पे इन्होंने 2,000 गोला मारा। इतना इन्होंने एमुनेशन इस्तेमाल किया कि बोफर्स का एमुनेशन खत्म हो गया। They had to go to South Africa to get the ammunition. Again, this is not something कि मैं कह रहा हूं, ये खुद वहां से जो है ना ये इतलात आती हैं और ये तज्जिए हुए। तो इसलिए एक तो ये बात है। मैंने अपने डॉन के मजमून में ये कहा था कि जो सेकंड ऑफसेट स्ट्रेटजी थी अमेरिका की सर्द जंग के जमाने में, वो ये थी कि आपने क्वालिटेटिव एज जो है वो लेनी है over the Soviet Union, and that's what the United States did, and that is what we are supposed to do, because we can't match numbers, so we need to have a qualitative edge. जहां तक ताल्लुक है सफारतकारी का, सफारतकारी में हम कई दफा काम ठीक कर लेते।
یا ساڑھے کو ہو جاتا ہے. اٹس لائک پنجابی ویڈنگ کے وہ مطلب ہبڑ پہ ہے کہ اے ہوئے گا کہ نہیں ہوئے گا, فلانا چیز ہوئے گی نا, بٹ آن دا ڈے آف دا ویڈنگ سارا کچھ ہو جاتا ہے. سو اٹس کائنڈ آف لائک اے پنجابی ویڈنگ. تو لیکن ہمیں اس کے لیے اب بیٹھ کے ایک, میں تو یہ کہوں گا کہ آپ ایک غیر سرکاری ادارہ تشکیل کریں, ایک بورڈ تشکیل کریں نیشنل سیکیورٹی کا. اس کے اندر آپ جو ہے جو بین الاقوامی قوانین کے ماہر ہیں ان کو لے کے آئیں, جو معیشت کے ماہر ہیں ان کو لے کے آئیں, جو سیکیورٹی پالیسیز اور فارن پالیسیز کے ایکسپرٹس ہیں ان کو لے کے آئیں, جو تجارت کے حوالے سے جو پالیسی بنا سکتے ہیں ان کو لے کے آئیں. ان کے, اور یہ کوئی میں بات نہیں کر رہا کہ کوئی گاڑیاں دیں اور جھنڈے لگائیں اور یہ نہیں, یہ سمپل ایک آپ چیز کریں کہ ورکنگ گروپس بنائیں جو کہ یہ پالیسیز بنائیں. ان پالیسیز کو اب آپ کا ایک تو سرکاری محکمے کام کر رہے ہیں, ان کا کام ہے یہ پالیسی بنانا. ایک یہ آپ کا جو نیشنل سیکیورٹی کا ایڈوائزری بورڈ کہہ لیں, جو بھی بھارت کے پاس آلریڈی ہے اس قسم کی چیز, وہ بنائیں, اس کے ورکنگ گروپس بنائیں, وہ بھی پالیسی تشکیل دیں. اور وہ پالیسی تشکیل دینے کے بعد آپ جکسٹاپوز کریں نا کہ یہ سرکاری محکمے نے کام کیا اور یہ ورکنگ گروپ نے کام کیا. اب اس کے اندر جو بھی چیزیں ہیں اس کو آپ جو ہے وہ کنسولیڈیٹ کریں. ٹھیک, تو یہ کوئی مطلب کوئی راکٹ سائنس کی بات نہیں ہے, نہ ہی میں کوئی پہیا ایجاد کر رہا ہوں. اب میں آپ کو بتاؤں, ہم ریمیٹنس ہیں, آپ کی ترسیلات زر جسے آپ کہتے ہیں, ٹھیک ہے, ترسیلات زر کا جو ایک بہت بڑا حصہ ہے وہ بلو کالر ورکر سے آتا ہے آپ کے پاس, خلیجی ریاستوں سے آتا ہے, ٹھیک ہے. اس وقت یورپ میں اور جاپان وغیرہ میں پاپولیشنز آر ایجنگ, ان کو ورک فورسز کی ضرورت ہے, ناٹ جسٹ ایٹ دا بلو کالر لیول بٹ آلسو ایٹ دا وائٹ کالر لیول. اب آپ اس کے اوپر ایک منصوبہ سازی کر کے حکومت فیسیلیٹیٹ کرے تاکہ ان لوگوں کو جو ہے وہ ایکسپورٹ کیا جائے, ہیومن ریسورس ایکسپورٹ کریں آپ. اور آپ کی جو یہ ترسیلات زر ہیں جو اس وقت ادھر ادھر گھومتی ہیں 22 سے 25 بلین ڈالر پہ, آسانی سے آپ اس کو 100 بلین ڈالر پہ لے جا سکتے ہیں. بالکل ہم نے اس کے اوپر کام کیا, مطلب ڈاکٹر موحید یوسف واز دا لیڈ رائٹر آن دس. اس کے اوپر کام ہوا ہے, دا چیمپئنس, وی لکڈ ایٹ 7 اکانومیز کہ جنہوں نے پچھلے 25 سال میں کیا کیا چیزیں کی ہیں in order to get to where they are. تو یہ تمام چیزیں ہو سکتی ہیں, اور اس کے لیے کوئی پیسے کی بھی خرچ کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, because you will not be paying to these people. میکسیمم آپ ان کو جب بھی میٹنگ ہوگی اس کا آپ ٹی اے ڈی اے دیں گے, آپ ان کو کوئی گاڑی نہیں دے رہے, جھنڈا نہیں دے رہے, کوئی سرکاری عہدہ نہیں دے رہے, نوکری نہیں دے رہے, لیکن آپ ان کی جو ایکسپرٹیز ہے اس کا آپ فائدہ اٹھائیں. جی, بہت اچھا آئیڈیا ہے. اور یہ جو آپ نے ملٹی سکلڈ گروپ کی بات کی ہے, یہ انڈس واٹرز ٹریٹی کو بھی دیکھ سکتا ہے, یہ شملہ اکارڈ کو, کیونکہ آپ نے, سوری میں قطع کلامی کر رہا ہوں, یہ بہت اچھا نقطہ آپ نے اٹھایا. ہمیں جو ہے دیکھیں کائنیٹک آپشن تو ہمیشہ ہوتی ہے اپنی جگہ, لیکن اس سے پہلے بہت سی اور آپشنز ہوتی ہیں جو آپ نے ایکسرسائز کرنی ہوتی ہے. اب یہ انڈس واٹرز ٹریٹی کے اوپر آپ نے ایک پورا کیس بنانا ہے جس کے لیے سفارتکاری کی بھی ضرورت ہے اور جس کے لیے قانونی رائے اختیار کرنے کی بھی ضرورت ہے. اور اس کے اندر مثلا ہمارے دوست ہیں فیصل نقوی صاحب, انہوں نے بہت عرصے سے اس کے اوپر جو ہے وہ بہت کام کیا ہے. باگلے ہار والا جو کیس تھا اس میں حصہ بھی تھا ان کا. پھر انہوں نے کشن گنگا کے اوپر بہت سارا کام کیا. انہوں نے حکومت کو کئی دفعہ جو ہے وہ انٹرنلی جو ہے وہ ایڈوائز بھی کیا. اس کے علاوہ اور ہمارے پاس جو ہے وہ ماہرین ہیں جن کو اکٹھا کر کے اس کے اوپر ایک پوری جو ہے وہ پالیسی تشکیل دی جا سکتی ہے. تو یہ کام جو ہے, یہ جو کرنے والے کام ہے نا, یہ ہم نے کرنے ہیں. بالکل. اور اہم بات یہ ہے کہ یہ تسلسل سے کرنے ہیں, یہ نہیں کہ ایک ادھی چیز ہوگی تو اس کے بعد ادھر ادھر ہو گئے, یہ ہم نے کنسسٹنٹلی کرنے ہیں. بالکل بالکل. تو اجاز یوں ہے کہ یہ آپ کا آئیڈیا جو ہے میرے خیال سے اس کو پرسیو بھی کرنا چاہیے, اور آنے والے ہفتوں میں اس کی ذرا خد و خال کے اوپر مزید بات بھی کرتے ہیں.
اور کچھ ماڈلز بھی دیکھتے ہیں کہ اور ایسے ایگزسٹ کرتے ہیں. بہرحال آج کے لیے ہمارے شو کا وقت ختم ہو رہا ہے, اور آپ کی آمد کا شکریہ ہمیشہ کی طرح. ناظرین آپ کا بھی شکریہ, ایک بار پھر عید مبارک, اور انشاءاللہ آپ سے اگلے ہفتے ملاقات ہوگی. خدا حافظ.